میں تجھ پہ قربان ہم میں تجھ پہ قربان میری امی جان میں تجھ پہ قربان میری امی جان تو بن تو بن تو بن تو بن جنت کے جنت کے مہمان واہ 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 میری امی جان میری امی جان ہے دعا رب سے یہ میری بہشتی پھولوں کا تیری مرقد بنے گلدان میری امی جان نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت عظمت والدین سنی سیمانچل کانفرنس زندہ باد زندہ باد اللہ کو برکت دے ایک شیر آخری شیر کی صورت میں تیار کرتا ہوں کوئی ایک بھائی اور مجھے چاہیے 2100 روپیہ والا اللہ کو برکت دے اور میں مسافر آتی ہوں میری دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ تعالی میں چاہوں گا کوئی ایک بھائی کا اس کا جوڑا لگ جائے تیرے قدموں میں ہی او میری مصطفیٰ کا یہ فرمان میری امی جان مصطفیٰ کا یہ فرمان میری امی جان میری امی جان تو بنے جنت کے اللہ کو برکت دے میں انشاءاللہ یہیں پر ہوں